औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में सालाना होरोस्कोप के साथ हाजिर है। साल 2026 आपके लिए कैसा होगा, कौन सी तब्दीलियां लेकर आएगा, कौन सी ऐसी चेंजिंग्स हैं जो आपके लिए। साल 2026 जो है वो बहुत सारी तब्दीलियों से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये सन ईयर है। 2 और 2 और 4 इसमें दो अल्फाबेट्स का यानी कि दो नंबरोलॉजी के अदद शामिल हैं, जिनमें 2 दफा 2 है और 1 दफा 6 है। यानी कि चांद 2 दफा है और वेनस 1 दफा है, और इसको जमा करेंगे तो 1 दफा सन बन जाएगा। तो वो लोग जिनके मून साइंस हैं वो बहुत आगे बढ़ते नजर आएंगे। वो लोग जिनका रूलर प्लेनेट वेनस है वो आगे बढ़ते नजर आएंगे। वो लोग जिनका रूलर प्लेनेट सन है वो आगे बढ़ते नजर आएंगे। तो इस वक्त एक अहम पोजीशन है बुर्ज सरतान के अंदर जुपिटर की, और दूसरी जानिब ज़ुहल की, जिसकी वजह से और उसके साथ राहु का जो पोजीशन है वो बड़े अहम पोजीशन के ऊपर आपके ऊपर असर अंदाज देता नजर आ रहा है, जिसमें रूहानी कामयाबियां हैं, पेशा वराना तरक्की है और आगे बढ़ने के तवील मुद्दती पेश रफ्त मंसूबे हैं। और इस तरह से भी हम कह सकते हैं कि साल 2026 जो है वो कामयाबी का साल होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है, ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। स्कॉर्पियो के सबसे पहले हम बात करेंगे कैरियर और जॉब के ऊपर। साल 2026 साबित कदमी और मनसूबाबंदी सोच की पहचान फराम करता है। आपकी खिदमत का छठा घर, जिसमें ज़ुहल के असरात मौजूद होंगे, जिसकी वजह से बहुत सारे मामलात के ऊपर वो जोर देता नजर आएगा। और उसके साथ साथ जुपिटर की पोजीशन है, तो उसकी वजह से आप अपने आला अफसरान बाला से जो है पजीराई हासिल करेंगे। आपका काम का माहौल जो है वो मुस्बत पेश रफ्त पेश करता नजर आएगा। और तरीकाकार ये है कि अगर आपने मनसूबाबंदियां बनाई, हिकमत अमली बनाई, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़े हुए हैं या फिर तहकीकी काम से जुड़े हुए हैं, वो लोग जो स्कॉर्पियो हैं वो बहुत तरक्की करते नजर आएंगे, चाहे वो उनके ऑफिस से क्यों ना। उसके बाद जब जुपिटर अपना घर बदल कर बुर्ज असद के अंदर चला जाएगा तो उसमें आपका एतमाद बढ़ेगा, आपका कैरियर बढ़ेगा और आपकी जो कायदाना सलाहियतों को माना जाएगा। आलमी सतह पे भी आपको पजीराई मिलती नजर आ रही है। खास तौर पर वो लोग जो स्कॉर्पियो हैं, स्कॉर्पियो से जुड़े हुए हैं किसी भी फॉर्म में, चाहे वो असेंडेंट है, लग्ना है, चाहे वो मून साइन है, चाहे वो सन साइन है, उनके लिए जब भी जुपिटर के अंदर बुर्ज असद के अंदर मुश्तरी आता है तो वो वहां यहाँ पे बहुत सारी तब्दीलियां देता नजर आएगा और आलमी सतह पर आप बहुत ज्यादा शोहरत हासिल करते नजर आएंगे। राहु की जो पोजीशन है बुर्ज असद के बुर्ज दल्व के अंदर, तो वहां पे बहुत सारी चीजों के अंदर फायदा होता नजर आ रहा है और आपकी सलाहियतें बेहतर होती नजर आ रही। इस वक्त आप पर जो है तसादुम से बचना चाहिए, जिस जगह आप काम कर रहे हैं। सफारतकारी वराना पेशा वराना कैरियर, ये आपकी जिंदगी के अंदर अहम मोड़ लेकर आ रहा है साल 2026, जिसके जरिए बहुत बड़ा इतिहाद मजबूत होते नजर आएंगे। दिसंबर तक अगर आप साबित कदम रहे, और फिर यकीन जाने वो होगा जो आप कहेंगे वही होगा। आपका एक एक लफ्ज इतनी एनर्जी से होगा कि आप सोच नहीं सकते। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इस्तकामत के साथ आगे बढ़ना है, तवज्जो के साथ बढ़ना है और अपने जुमलों के चुनाव, आपके वर्ड्स बड़े अहमियत के हामिल है और उसके ऊपर आपको तवज्जो देनी है। उसके बाद आते हैं जी बिजनेस के ऊपर। कारोबारी मामलात के ऊपर देखा जाए तो यहाँ पे आपको अपनी एक काबिल एतमाद टीम तैयार करनी है जो आपके लिए जो फायदा दे। देखें, कोई भी काम है, कोई भी चीज है, कोई भी बिजनेस है, उस वक्त तक ग्रोथ नहीं करता है जहां पर वफादार वर्कर ना हो, वर्क आपका, तो वो आपके लिए बड़ा जरूरी। यहाँ पे ज़ुहल का जो मकाम है वो ईमानदारी और हौसला अफजाई के जानिब इशारा करता नजर आ रहा है। तेज रफ्ते इख्तियार करने, जब हम जल्दबाजी करते हैं, शॉर्ट कर लेते हैं, तो फिर हम बहुत कुछ मिस कर जाते हैं, बहुत सारी चीजें छोड़ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें
اور بعد میں بڑا نقصان ہوتا ہے. تو ان نقصان سے، ان مسائل سے بچنے کے لیے ہمیں جو ہے نا اپنے ڈیسیجن میکنگ کو بہتر کرنا، اپنے معاملات کو بہتر کرنا ہے، جو آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. کیونکہ جب جوپیٹر نے ٹرانزٹ ہونا ہے نا، تو اس وقت بہت سارے زوڈیکل سائنس کو بینیفٹ دے گا. تو یہاں پہ آپ کا برج اسد کے اندر جو اس کا ٹرانزٹ ہوگا، وہ آپ کی خود اعتمادی کو بڑھائے گا، آپ کے اختیارات کو بڑھاتا ہے، آپ کی قیادت کو بڑھاتا ہے، اور آپ ڈیجیٹل سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوتے ہیں، آپ بہت زیادہ وائرل ہوتے ہیں. اور اس میں یہ پوزیشن جو ہے عالمی شراکت داری کی جانب بھی اشارہ کرتی ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے معاملات جو ہیں وہ حل ہوتے نظر آئیں گے، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے حق میں ہوتی نظر آئیں گی. تو کاروباری لحاظ کے اوپر بھی جو ہے نا آپ کو جوپیٹر جو ہے اسکارپیو کو سپورٹیو انرجی دیتا نظر آئے گا، ساتھ میں راہو دیتا نظر آئے گا. اس کے بعد آتے ہیں جی مالی معاملات کے اوپر. سال 2026 میں مالی معاملات کے اوپر دیکھا جائے، وہ آپ کے چاہے وہ آپ کی وراثت سے جڑے ہوئے ہیں، آپ کی جائیداد، یہ ساری چیزوں کے اوپر جوپیٹر آپ کو فائدہ دے رہا ہے. تو یہاں پہ دوسری جانب سیٹرن کی جو پوزیشن ہے، وہ مقام، سمجھداری اور مالی انتظامات کی ضمانت دیتا ہے. خطرے پر صبر کرنا، یعنی کہ کسی قسم کا کوئی ایشو آ رہا ہے اور اس کے اوپر آپ نے صبر کیا، تو وہ صبر آپ کو ڈبل بینیفٹ دیتا نظر آئے گا. اور اس دوران آپ کو قرض لینے سے بھی اوائڈ کرنا ہے. اسکارپیو خواتین و حضرات کو کوئی بھی کاروبار کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، تو وہاں پہ آپ نے لون نہیں لینا، تھوڑا سا ہارڈ ورک کریں. آپ متبادل آمدنی سے پیسے کما سکتے ہیں، چاہے وہ آئی ٹی کے شعبہ جات سے کسی بھی معاملات ہیں. تو ہو سکتا ہے اگست سے اکتوبر تک جو وینس کی آمد و رفت ہوگی، وہ آپ کے مالی معاملات کو آسان کر دے گی، بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور ویسے بھی اسکارپیو کے چاہیے احتیاط سے خرچ کیا کریں، خاص طور پر وہ جب سفر پر ہوتے ہیں یا پھر سیر و تفریح پہ ہوتے ہیں، تو ان کو تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ جوڑ کر آگے بڑھنا چاہیے، کامیابیاں آپ کا مقدر بنے گی. اس کے بعد آتے ہیں خاندانی معاملات، فیملی میٹرز کے اوپر. فیملی میٹرز کے اوپر دیکھا جائے تو سال 2026 آپ کو اپنے والدین، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات کو فروغ دیتا نظر آ رہا ہے، اور آپ اپنی خاندانی تنازعات کو اپنے طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ آپ کی ذمہ داریوں کے اوپر زور دیتا نظر آ رہا ہے، اور بہت سارے معاملات حل ہوتے نظر آ رہے ہیں. چاہے وہ آپ کے گھر کے کوئی بھی تہوار ہوں، شادی ہے یا کوئی بھی معاملات ہیں، تو وہاں پہ آپ کو اپنے رحلی ٹیپ کو ہلکا آپ کو وسعت دینی ہے. وہ وسعت آپ کے لیے کامیابی لے کر آئے گی، اور بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی، اور آپ کے ریلیشن، آپ کے فیملی میٹر جو ہیں وہ سالو ہونا شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد آتے ہیں محبت کے معاملات کے اوپر. سال 2026 محبت کے معاملات کے اوپر جو ہے ہمدردی اور وفاداری کو فروغ دیتا نظر آئے گا. اس میں آپ ماضی کی گئی غلطیاں، ماضی کے کیے گئے فیصلے، ماضی کے کی گئی گفتگو، ان کے اوپر اگر آپ نے توجہ دی تو پھر آپ کے رشتے بریک اپ ہو جائیں گے، آپ کی محبت ٹوٹ جائے گی. اگر آپ نے ان ساری چیزوں کو، گزرے ہوئے کل کو بھلایا اور آگے بڑھے، تو یقیناً آپ کے لیے نئے رازداری کے دور سے آغاز ہوگا اور کامیابیاں آپ کا مقدر بنے گی. اس کے بعد جولائی میں جوپیٹر کی جو ٹرانزٹ ہے، اس کی وجہ سے بڑے بینیفٹس ملتے نظر آ رہے ہیں. تو آپ کو اپنے دل کو مضبوط کرنا ہے، اور اپنے آپ کا احترام اور محبت اور بھائی چارہ جو بڑھانا ہے، یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا. اس کے بعد آتے ہیں جی میرج لائف کے اوپر، شادی شدہ زندگی کے اوپر. تو اسکارپیو خواتین و حضرات کی جو شادی شدہ زندگی ہے، پرسنل لائف ہے، اس کے اندر بہت ساری بہتری ہوتی نظر آ رہی ہے، اور ایک دوسرے کے اندر پیار، محبت، تفاہم و تفہیم بڑھے گی. کبھی کبھار نوک جھوک ہوگی، کبھی کبھار جملوں کا چناؤ، وہ کیوں کہ سیٹرن بیٹھا آپ کی چیزوں کو بیلنس کر رہا ہوگا، ان چیزوں کی اصلاح کرے گا جن کی وجہ سے رشتوں کے اندر تناؤ پیدا ہوتا ہے. وہ آپ کو سکھائے گا کہ آپ نے یہ کرنا. تو اس وقت آپ ایک دوسرے کی مشاورت کے، گھر کی تزئین و آرائش کے اوپر خرچ کر سکتے ہیں، اور یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا. مل کر میاں بیوی کہیں سفر پہ بھی جا سکتے ہیں، عمرہ پہ بھی جا سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کے لیے نئی جدت دیتی نظر آئیں گی آپ کی زندگی کے اندر، اور آپ بہت اچھے بہتر ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک وقت ہے اپنے آپ کو بہتر کرنے کا اور اپنی زندگی کو احسن کرنے کا. تو اس کے اوپر اگر آپ توجہ دیتے ہیں، فوکس کرتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آتے ہیں جی ایجوکیشنز کے اوپر، تعلیمی معاملات کے اوپر. اسکارپیو طلباء و طلبات جو ہے
ان کو اپنی تعلیمی دلچسپی کو بڑھانا ہوگا، اپنے جنون کو اجاگر کرنا ہوگا، چاہے آپ سائنس اور نفسیات سے جڑے ہوئے ہیں، چاہے آپ قانون سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں کے اوپر جڑے ہوئے ہیں اور آپ نے اپنی اسٹڈی پلان کو ٹھیک نہیں کیا، اپنی تعلیم کو ٹھیک نہیں کیا، تو پھر آپ کے لیے مسئلہ ہے، پھر آپ کے لیے مشکل ہے۔ اگر آپ ان ساری چیزوں کے اوپر عمل کرتے ہیں تو پھر آپ 100% کامیاب ہوں گے۔ آپ کو دنیا کو چھوڑ دینا ہے کہ دنیا کیا کر رہی ہے، آپ اپنی ایجوکیشنز کے اوپر فوکس کریں۔ جب آپ اپنی ایجوکیشنز کے اوپر فوکس کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کو ثمرات ملیں گے، کامیابیاں ملیں گی، اور وہ کامیابیاں دیر پاؤں گی، آپ کو آگے بڑھنے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ آپ کا فیوچر جو ہے وہ 2026 سے جڑا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے اپنی صلاحیتوں کو بہتر کرنا ہے، نظم و ضبط لے کر آئیں، کیونکہ اگر آپ اپنی تعلیم کے اندر نظم و ضبط لے کر آتے ہیں تو یقیناً آپ بہت آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو اس وقت آپ کو کسی زیادہ اوور کانفیڈنس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹیچر کی رسپیکٹ کریں اور اپنے سے بڑوں کے ساتھ عاجزی اور انکساری کے ساتھ پیش آئیں، یہی آپ کی کامیابی ہے اور یہیں سے آپ کامیاب ہوں گے، یہی ہے آپ کے آگے بڑھنے کا راستہ۔ اس کے بعد آتے ہیں جی پراپرٹی وغیرہ کی جانب، کہ آپ سال 2026 کے اندر کچھ پراپرٹی وغیرہ کے اوپر دیکھتے ہیں تو یہاں پہ زحل جو ہے وہ سمجھداری کی جانب اشارہ کر رہا ہے۔ پراپرٹی وغیرہ آپ خریدیں گے، چیزیں بن سکتی ہیں، مگر فیصلہ سازی کے اوپر زحل یہ کہہ رہا ہے کہ پہلے سال کے آغاز میں جلد بازی سے مت کچھ خرید و فروخت کریں، پہلے مکمل کاروبار جو ہے اس کو آپ دیکھیں، کچھ چیزوں کو سمجھیں۔ اپریل کے بعد جو جوپیٹر ریٹروگریشن سے نکل کر اپنا ٹرانسٹ کرے گا تو وہ آپ کے لیے بہتر ہو جائیں گے، اور اس دوران آپ بہت ساری چیزیں بہتر کر سکتے ہیں، خواہ وہ ریل اسٹیٹ سے ہوں، کاروں میں ہیں۔ تو یہاں پہ ان ساری چیزوں کے اوپر راہو اور جوپیٹر کے اثرات پڑتے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی۔ موسم گرما کے آخر میں وینس کی پازیٹیو انرجی کی وجہ سے آپ کا جو بزنس ہے یا کاروبار، لین دین ہے گاڑیوں کا، گاڑی کی خرید و فروخت کرنا چاہ رہے ہیں، پراپرٹی وغیرہ خریدنا چاہ رہے ہیں، وہ موزوں ہوگی۔ تو یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا صبر سے کام لینا، صبر اور استقامت کامیابی کی ضمانت ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ہیلتھ کے اوپر، صحت کے اوپر دیکھا جائے تو سال 2026 جو ہے صحت کے حوالے سے آپ کو تحمل کے ساتھ آگے بڑھنے کی جانب اشارہ کر رہا ہے۔ آغاز میں تھوڑا سا ہاضمہ خراب ہو سکتا ہے، پیٹ کے ایشوز بن سکتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا اضافی دیکھ بھال کرنی ہے، کیونکہ آپ کا جو حاکم سیارہ مارس ہے اس کی انرجی جب بوسٹ اپ ہوتی ہے، اگر آپ جو اپنے آرام کو اتنی ہمت اور حوصلہ آ گیا ہے کہ آپ بہت کام کر رہے ہیں، اگر جب آپ ان ساری چیزوں کے اوپر چیزوں کو نظر انداز کریں گے، اپنے کام کو نظر انداز کریں گے، تو پھر آپ تھک سکتے ہیں، تھکاوٹ کی وجہ سے آپ تھوڑا سا پریشان ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا زیادہ سخت محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، توازن برقرار رکھیں، خاص طور پر اپنے کھانے پینے کے معاملات کے اوپر توجہ رکھیں۔ نیند کی خرابی کی وجہ سے گھریلو معاملات کے اندر تناؤ ہو سکتا ہے، ہیلتھ ایشوز بڑھ سکتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کو اپنی صحت کو ترجیح دینی چاہیے، تازہ پھل تازہ سبزیوں کو کھانا چاہیے۔ اور اسکارپیو خواتین و حضرات، پریویس ایئر سے جو کچھ ایشوز چلتے نظر آ رہے ہیں وہ سالو ہوتے نظر آئیں گے، تو یہاں پہ ان ساری چیزوں کے اوپر توجہ دینی چاہیے، توجہ دینا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی سال 2026 کی ریمیڈیز کی جانب۔ سال 2026 کی ریمیڈیز اگر دیکھا جائے تو برج اقرب خواتین و حضرات، اسکارپیو خواتین و حضرات کے لیے قرآن کریم کی تلاوت ہے۔ اگر آپ قرآن کریم کی تلاوت کو معمول بنا رہے ہیں تو یقیناً آپ آگے بڑھ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو ڈیلی بیسس کے اوپر سورہ رحمان اور سورہ نجم، یہ دو سورہ مبارکہ کی تلاوت کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد ہر منگل والے دن کا روزہ رکھیں اور روزانہ 108 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کریں گے، آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد اپنی زندگی کے اندر، روزمرہ معمولات کے اندر آپ کثرت سے 15 منٹ درود و سلام تنہائی میں بیٹھ کر پڑھیں گے، آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کچھ رنگ ہوں گے جو آپ کے لیے بڑے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں، ان میں سر فہرست دیکھا جائے تو ڈارک ریڈ ہے، گہرا سرخ ہے، اس کے بعد گرین کلرز کے شیڈز ہیں، اس کے بعد یلو کلرز کے شیڈز ہیں، اور اس کے ساتھ
ब्लू कलर्स के शेड्स हैं। कुछ नंबर्स हैं जो आपके लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जी लेकर आएंगे, जिनमें सबसे पहले 3 नंबर्स की एनर्जीज हैं, उसके बाद 4 नंबर्स की एनर्जीज है, और उसके बाद 8 नंबर की एनर्जीज हैं। कुछ हरूफ हैं, कुछ लफ्ज हैं जो आपके लिए बहुत खुशकिस्मत हो सकते हैं। उनमें सरे फहरिस्त जो है वो एस और उसके बाद एम, ये 2 हरूफ जो है वो आपके लिए यकीनन फायदेमंद साबित हो सकते हैं, बहुत सारी बरकतें लेकर आ सकते हैं, बहुत सारी चीजें बेहतर हो सकती हैं। तो इन तमाम चीजों के ऊपर आपको तवज्जो देनी है। जब आप इन तमाम चीजों के ऊपर तवज्जो देंगे तो यकीनन कामयाबी आपका मुकद्दर बनेगी। उसके बाद आते हैं सदकात के ऊपर। मंगल वाले दिन सुर्ख रंग का कपड़ा, सुर्ख रंग की अशिया सदका करें, और कोशिश करें मंगल वाले दिन गोश्त का सदका करें, सुर्ख दाल मसूर का सदका करें, सुर्ख लोबिया आप सदका कर सकते हैं, ये आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। खुशकिस्मत जेमस्टोन की अगर बात की जाए तो उसमें आपके लिए रेड गार्नेट जो है वो आपके लिए बहुत सूटेबल होगा साल 2026 में। और अपने घर के अंदर जो है तवज्जो बढ़ाएं। कुछ जोडिकल साइंस होंगे जो आपके लिए बहुत खुशकिस्मत साबित हो सकते हैं। उनमें 3 जोडिकल साइन है। उनमें सबसे पहले आपके लिए है बुरसरतान, फिर कैप्रिकॉन है, फिर एरीज है। ये आपके लिए बड़े फायदेमंद साबित हो सकते हैं, बहुत सारी कामयाबियां लेकर आ सकते हैं। जुहल को के तनाव को कम करने के लिए, सैटर्न की नेगेटिविटी को दूर करने के लिए काले कुत्तों या काले कौवों को जो है ना खाना खिला दें, उनको काले तिल वगैरह डाल दें। ऐसी कुछ चीजें जो है वो आप डाल सकते हैं जो आपके लिए बड़े फायदेमंद साबित हो सकती हैं। अपनी पॉजिटिविटी को बढ़ाने के लिए, अपने कर्मा को बूस्ट अप करने के लिए, अपने कर्मा की एनर्जीज को चार्ज करने के लिए, नए चांद के दिन जब नया चांद शुरू होता है तो जरूरतमंदों को कंबल या खाना, सुर्ख रंग के कपड़े या दाल, ऐसी वगैरह चीजें जो है वो सदका करना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। और ये सारी चीजें आपकी जिंदगी में बेहतरी लेकर आ सकती हैं और कामयाबी मिलती नजर आएगी। अपने कमरे के अंदर, अपने बेडरूम के करीब रोज क्वार्टर्स क्रिस्टल्स का जो है रॉक रख लें, आपके पास तस्बीह है वो रख लें। इससे आपके जो मोहब्बत के मामलात हैं अकरबी खवातीन हजरात के वो सॉल्व होते नजर आ रहे हैं। तो उस दौरान आपको अपनी यानी कि माली मामलात को बेहतर करने के लिए मिट्टी का छोटा सा बर्तन लें, उसमें चावल डाल दें और ऊपर से लाल कपड़े के साथ जो है ना ढक दें और उसको अपनी सेफ अलमारी में रख दें। तो यकीनन आपके जो माली मामलात जो हैं वो ठीक होना शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद अपने घर के अंदर बांस का पौधा रखें, वो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। स्नैक प्लांट्स रख सकते हैं, एलोवेरा लगा सकते हैं, ये सारी चीजें आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होंगी। और इसके साथ साथ अपने घर के अंदर इस्माए पैंतन पाक का विजन करें, यकीनन बरकतें आएंगी। 3 कैटेगरीज और हैं जो आपके लिए बहुत खुशकिस्मत हैं। उनमें सरे फरवरी आपके कैरियर और आपके पेशा वराना के लिए बहुत तरक्की याफ्ता महीना साबित होगा। जुलाई खानदानी मामलात को हल करने के लिए आपके लिए मददगार साबित होगा। नवंबर 2026 आपके मालियाती साल के लिए बहुत अच्छा साबित होगा, कामयाबी लेकर आएगा और बहुत सारी चीजें बेहतर होती नजर आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं इस यकीन के साथ कि आप हमारे चैनल को जरूर सपोर्ट करेंगे और अपने घर के अंदर इस्माए पैंतन पाक जो है वो जरूर बेसा करेंगे। अगली वीडियो तक आपसे इजाजत चाहता हूं। अल्लाह निगहबान।